बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कड़वा सच में खुश आमदीद कहते हैं आपको। नाजरीन, जिस तरह के आप जानते हैं कि कोरोना वबा जिसमें इंतहाई एहतियात की ज़रूरत है, लेकिन हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में वो एहतियात नहीं की जा रही। ना ही मास्क का इस्तेमाल किया जा रहा है और ना ही सोशल जो डिस्टेंस का कहा गया है उस हवाले से भी बड़ी बेख्तियाती बरती जा रही है, और जिसकी वजह से नताइज जो हैं वो खौफनाक और संगीन होते जा रहे हैं। इस वक्त आपको पता है कि 1,82,000 का फिगर जो है वो पाकिस्तान में जो केस हैं वो रजिस्टर हो चुके हैं, और ये एक इंतहाई अलार्मिंग सिचुएशन है। जिस तरह के आप जानते हैं कि जिस सोशल डिस्टेंस जिस तरह रखना है, उसके साथ साथ खुराक के हवाले से भी बेख्तियाती नहीं करनी। उसके हवाले से अगर आपका इम्यून सिस्टम बेहतर होगा तो आप इस कोरोना वबा के साथ मुकाबला आसानी से कर सकते हैं। तो आज इसी सिलसिले में हमने जहमत दी है, ये डाइटिशियन है सईदा सना शाह। सबसे पहले आपको मैं वेलकम कहता हूँ अपने शो में। थैंक यू आकिब, बहुत शुक्रिया। सबसे पहला मेरा ये सवाल है, आजकल तो ये एक कोरोना वबा ने तो लोगों को जहनी तौर पर भी काफी परेशान कर रखा है। तो इसमें खुराक के जी हवाले से बड़ी एहतियात का कहा गया है। तो आप खुद जो हैं इस हवाले से बड़ी रिसर्च भी करती हैं। तो सबसे पहले नाजरीन को बताएं कि खुराक का क्या असर है इस हवाले से। जी आकिब, खुराक यानी ग़ज़ाइयत, ग़ज़ाइयत के साइंस को अगर हम देखें तो किसी भी बीमारी की प्रिवेंशन में भी ग़ज़ाइयत का बहुत बड़ा रोल है, और फिर अगर कोई बीमारी या कोई इन्फेक्शन हो भी जाता है तो फिर उसकी मैनेजमेंट और क्योर में भी उसका बहुत बड़ा रोल होता है। कोरोना में अगर हम देखें, कोरोना हो या कोई भी इन्फेक्शन हो, अगर आपकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होगी तो वो एक तो मतलब आपने देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स हैं जो एसिम्प्टोमेटिक हैं, जिनको सिम्टम्स ज़ाहिर नहीं हुए हैं, तो उसकी वजह उनकी स्ट्रॉन्ग इम्यूनिटी होती है, ठीक है। जिन लोगों को मतलब बहुत सारे अभी मतलब इस बात पे कंक्लूजन है कि मतलब कौन से ऐसे इंडिविजुअल्स हैं कि जिनको कोरोना हो सकता है और कौन से ऐसे हैं जो मर रहे हैं, क्या वजूहात। सिर्फ एक वजह जो क्लियर है वो है इम्यूनिटी की। अगर आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी तो आप कोरोना से लड़ सकते हैं, आपकी बॉडी में इतनी ताकत होती है कि वो इस इन्फेक्शन से फाइट करके आपको रिकवरी की तरफ ले जाती है। सबसे पहले तो अगर किसी को कोरोना नहीं भी है तो उसने अपनी डेली बेसिस पे जो है तो हमने अपनी खुराक का भी ख्याल रखना होता है। 72 हमारी सक्सेसफुल और हेल्दी लाइफ में डाइट का 70 टू 80% रोल होता है, और 20 टू 30% हमारी फिजिकल एक्टिविटी होती है। आकिब, मेरी आवाज़ आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है, आप कंटिन्यू रखें अपनी बात को। अच्छा जी। तो हमने क्या करना होता है कि अपनी डेली लाइफ में, ख्वाह हमें कोई इन्फेक्शन हो या ना हो, प्रिवेंशन की मैं बात कर रही हूँ, तो हमें डेली बेसिस पे फिजिकल एक्टिविटी करनी चाहिए, ठीक है। कुछ भी ना हो, हम थोड़ा सा 20 मिनट्स हम वॉक ही कर लें, ठीक है। कोई गेम कर लें आउटडोर, जिम जाएं, या इस तरह की कोई भी फिजिकल एक्टिविटी होनी चाहिए। अच्छा, हम डेली बेसिस पे अपनी खुराक में, हमारे खुराक में फ्रूट्स भी हों, ठीक है। सब्जियां कुक्ड और अनकुक्ड दोनों फॉर्म में हो, मतलब कुछ हम सलाद फॉर्म में लें, कुछ हम कुक फॉर्म में लें, ठीक है। इसके अलावा जितने भी हमारे पास अनसेचुरेटेड फैट्स हैं, जिस तरह फिश हो गया, हमारे पास ऑलिव ऑयल हो गया, एवोकाडोज वगैरह, जिसमें नेचुरली देसी घी भी इसमें आता है, जिसमें नेचुरली हमारे पास फैट्स होते हैं जो हमारी बॉडी के लिए अच्छे होते हैं, जिनको हम गुड कोलेस्ट्रॉल कहते हैं, तो उनका भी हमारी डेली बेसिस पे डाइट में शामिल होना ज़रूरी है। इस तरह हमारे पास, आपने देखा होगा कि आजकल हम जो है तो फास्ट फूड, वाइट रिफाइनरीज जी की तरफ हम ज़्यादा जा रहे हैं। जी हम जी अगर रोटी इस्तेमाल करते हैं तो वो भी वो सफ़ेद वाली रोटी होती है, ठीक है, जो इंतहाई ख़तरनाक है सेहत के लिए। अगर हम चावल खाते हैं तो वो भी, हम जो चावल यूज़ करते हैं वो वाइट राइस होते हैं, जो इंतहाई ख़तरनाक होते हैं हमारी सेहत के लिए। इनमें कोल्ड चीनी की ड्रिंक का भी मिकदार। बताते हैं कि वो जो कोई नीले कलर जी का जी कोई पीले कलर का जो हम पानी इस्तेमाल कर रहे हैं वो कितना मुज़र है। जी जी मीडिया भी बिल्कुल। शायद इस तरफ वो बात नहीं करता, क्योंकि उन्हें अपने इश्तिहारात की तरफ तवज्जो देनी होती है। जी, तो इसी तरफ मैं आ रही हूँ। सबसे पहले मैं खाने की बात करूँ, मतलब ग्रेन्स की। जी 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 आवाज में कट आ रहा था, लेकिन बोलें आप। हेलो। जी जी बोलें।
جی آ رہی ہے آپ کی آواز. ہیلو. جی میں سن پا رہا ہوں, میری آواز آ رہی ہے آپ تک؟ جی جی آپ کی آواز آ رہی ہے. جی جی عاقب, میں اسی طرف آ رہی تھی کہ سب سے پہلے تو مطلب چاول ہم کہتے ہیں کہ یہ تو روٹی ہے, نیچرل ہے, یہ چاول ہے, یہ اس کے کھانے سے ہمیں کیا نقصان ہوگا. ان میں نقصان یہ ہے کہ جو ہم روٹی کھا رہے ہیں بازار سے, ہم سفید والی روٹی لے رہے ہیں, اس سے بران ہٹا ہوا ہوتا ہے. تو اس سے جب بران ہٹا ہوا ہوتا ہے, یہ میدے کے فارم میں ہوتا ہے, ٹھیک ہے, یہ ہماری باڈی کے لیے انتہائی خطرناک ہے. ہمیں وہ روٹی استعمال کرنی ہے جس میں بورا ہوتا ہے, جو ہم گندمی روٹی ہمارے پاس ہوتی ہے. چاول بھی ہم نے وہی کھانے ہوتے ہیں جو براؤن رائس جو ہوتے ہیں, جس کے ساتھ وہ چھلکا لگا ہوا ہوتا ہے. یہ جو وائٹ رائس ہم لے رہے ہیں, یہ انتہائی ہمارے صحت کے لیے خطرناک ہے, ٹھیک جی ہے. جی اس سے ہمارا انسولین لیول بڑھتا ہے, اسپائک کرتا ہے, پھر نیچے آتا ہے, اور آگے جا کے ہم اوبیسٹی, اور اوبیسٹی کے بعد ہارٹ ڈیزیزز اور مختلف جو ہے تو مختلف بیماریاں جیسے کہ شوگر, اس کے بھی جو ہے ہم شکار ہو جاتے ہیں. اچھا, آپ نے بات کی کولڈ ڈرنکس کی, تو جی ہماری جو پور ڈائٹ ہے اس میں ہماری میڈیا کا, ہماری فوڈ انڈسٹریز کا بہت ہی بڑا رول ہے, ٹھیک ہے. اگر یہ لوگ فاسٹ فوڈ بنا رہے ہیں, اس میں بہت ساری چینی اور نمک اور میدا اور ان چیزوں کا استعمال کر سکتے ہیں, تو ان میں یہ لوگ جو ہے تو براؤن, جو ہمارے پاس براؤن بریڈ ہے, اس کا استعمال بھی کر سکتے ہیں. ان میں چینی کی جگہ یہ ہنی کا استعمال بھی کر سکتے ہیں, نیچرل سویٹنر کا استعمال بھی کر سکتے ہیں, نمک بھی کم رکھ سکتے ہیں. مطلب ان چیزوں کا استعمال کر سکتے ہیں جو صحت کے لیے مضر نہ ہو. لیکن مجھے سمجھ نہیں آتا کہ مطلب یہ لوگ ایسے پروڈکٹس کیوں بناتے ہیں جو مطلب, ایک تو یہ چیزیں ایڈکٹیو ہوتی ہیں, آپ کے برین کو ایڈکٹ کرتی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا چھوٹا بچہ ہوتا ہے, وہ کبھی ایک دفعہ بھی پیپسی پی لے تو وہ پھر پیپسی کے پیچھے پاگل ہوتا جاتا ہے, کیونکہ چینی, کولڈ ڈرنکس, یہ ایسی چیزیں ہیں جو برین کو ایڈکٹ کرتی ہیں. اچھا, پھر یہ آپ کی جو ڈائٹ ہے, آپ کے مینٹل ہیلتھ پہ بھی اس کے ڈائریکٹ افیکٹس پڑتے ہیں. جو آپ کھاتے ہیں آپ ویسا فیل کرتے ہو, ٹھیک ہے, آپ ویسا جو ہے, آپ کا بیہیویئر بھی ویسا ہوتا جاتا ہے. بچوں میں آپ دیکھیں ذہنی بیماریاں بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں. بڑوں کی تو ہم بات ہی نہ کریں, کیونکہ بڑوں میں تو آج کل مطلب کورونا کی وجہ سے جتنا آپ دیکھیں کہ کتنا یہ جو ہے اسٹریس اور ایک انزائٹی اور ڈپریشن کا ماحول بنا ہوا ہے. تو ڈائٹ سے ہم اپنی فزیکل بیماریاں بھی کنٹرول کر سکتے ہیں, فزیکل ہیلتھ سے بھی کو بھی کنٹرول کر سکتے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ مینٹل ہیلتھ کو بھی کنٹرول کر سکتے ہیں. پہلے مطلب ریسرچز میں یہ کہا جاتا تھا کہ ڈائٹ کا مینٹل ہیلتھ سے انڈائریکٹ رول ہے. مثلاً کہ اگر آپ کو جو ہے شوگر ہو جاتا ہے تو اس بندے کو پھر مطلب اس کے ساتھ ڈپریشن ہو جاتی ہے, تو اس طرح انڈائریکٹ. لیکن ابھی جو نئی ریسرچز ہوئی ہیں اس میں بتاتے ہیں کہ ڈائٹ کا ڈائریکٹ رول ہے آپ کی مینٹل ہیلتھ کے ساتھ. آپ نے ابھی ایک فروٹ کھایا, سبزیاں کھائی, اچھی خوراک کھائی, آپ پازیٹیو تھنکنگ کریں گے, ٹھیک ہے, آپ جو ہے تو آپ کا موڈ اچھا رہے گا, صحیح ہے. آپ خودکشی, یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں خودکشی آج کل اتنی بڑھ رہی ہے, ڈپریشن اور ان چیزوں کا جو ماحول بنا ہوا ہے, ٹھیک ہے, ساری ہماری ڈائٹ اور فزیکل انیکٹیویٹی کی وجہ سے. اور بھی بہت سی چیزیں ہیں, سوشو اکنامک جو فیکٹرز ہیں, اور میڈیا کا بھی اس میں بہت بڑا رول ہے. میڈیا کو چاہیے کہ مطلب نیچرل فوڈ ڈائٹ اور نیوٹریشن کے بارے میں لوگوں کو آگاہی فراہم کرے. اسکول لیول پہ بھی بچوں کو جو ہے نیوٹریشن کے بارے میں اویئرنیس ہونی چاہیے. اس طرح مطلب میڈیا جو رول پلے کر سکتی ہے تو شاید ہی کوئی جو ہے کر سکے. سنا جی فوڈ جو عاقب. کیمیکلائز ہو گیا ہے, کیمیکلائز ہو گیا فوڈ, اور لوگ زیادہ تر خود بھی وہ چیز پسند کرتے ہیں کہ جو انہیں یعنی کہ جس میں مزہ زیادہ ہو کھانے میں. یہ نہیں ہے کہ وہ صحت کے لیے کتنی اچھی ہو. آپ کو پتہ ہے کہ آپ کہیں باہر سے جا رہے ہیں اور کسی چیز کی آپ کو جب خوشبو آئے تو آپ کا دل نہ بھی چاہ رہا ہو تب بھی آپ اسے کھا لیں. جی بالکل, یہ ہے نا, مطلب یہ فوڈ انڈسٹریز, انہوں نے یہ جو چینی, میں نے آپ کو بتایا نا, چینی اور ایسے ٹیسٹ وغیرہ جو ان لوگوں نے مختلف فوڈ میں رکھے ہوتے ہیں کہ وہ ایڈکٹیو ہوتے ہیں. جب آپ نے جیسا کہا کہ اسمیل بھی آ جائے تو بندہ بالکل جو ہے تو برین اس کا یہی کہنے لگتا ہے کہ ابھی مجھے یہ چاہیے, کریونگ ہوتی ہے بندے کو. تو یہ ایڈکشن, ان لوگوں نے ہمیں فوڈ ایڈکشن پہ لگا دیا ہے, جس طرح جو ہے تو ڈرگ ایڈکشن ہوتی ہے چرس اور ان چیزوں کے ساتھ. تو اس طرح اگر ان فوڈ کی ایڈکشن مطلب ہو جائے تو پھر اس کو ہم اچانک سے چھوڑ بھی نہیں سکتے. اور ٹائم ٹو ٹائم پھر آپ کو, اگر آج آپ ایک پیزا ہفتے میں ایک دفعہ کھا رہے ہیں, ٹھیک ہے, یا کولڈ ڈرنک آپ ہفتے میں ایک دفعہ لے رہے ہیں, تو کچھ عرصے بعد جو ہے آپ اس کی جو انٹیک ہے وہ ڈبل ٹرپل اور جو ہے اس سے بڑھاتے جائیں گے, کیونکہ یہ ایڈکشن ہے. اور اس کو کٹ آف کرنے کا بھی یہی طریقہ ہے کہ آپ نے سلولی جو ہے
اس کو کم کرنا ہوتا ہے، کیونکہ برین اس کے ساتھ ایڈکٹ ہوتا ہے اور پھر آپ کو شاکس ہوتے ہیں، آپ کی جو ہے تو برین جو ہے وہ اپسیٹ ہو جاتا ہے، آپ کا سر چکراتا ہے. تو آپ خود ہی دیکھ لیں، اس سے آپ کا انسولین لیول ڈاؤن ہوتا ہے، اسپائک ہوتا جاتا ہے، اور بہت ایڈورس لانگ ٹرم ایڈورس ایفیکٹس اس کی آپ کی باڈی پہ پڑتے ہیں. جی آتے. شوگر ہے جو جو ہم روزمرہ استعمال کر رہے ہیں، اور پاکستان میں بڑے بڑے وہ لوگ آج بھی حکومت میں بیٹھے ہیں جن کی اپنی ملیں ہیں شوگر کی. تو یہ جو چینی ہے، اس کے حوالے سے تھوڑا سا ناظرین کو بتائیں کہ یہ کتنی مضر صحت ہے. جی جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا، چینی ہو گیا، ٹھیک ہے، چینی ہو گئی، نمک، اور جتنی بھی ریفائنریز ہیں، وائٹ فلور یا وائٹ رائس، ان کو ہم وائٹ پوائزن بولتے ہیں. ٹھیک ہے، وائٹ پوائزن یہ انتہائی ایڈکٹیو ہے. ٹھیک ہے، اس کی جگہ آپ دار چینی کا استعمال بھی کر سکتے ہیں، اس کی جگہ جو ہمارے پاس نیچرل سویٹنر ہے اسٹیویا، اس کا استعمال بھی کر سکتے ہیں. اس کی جگہ آپ ہنی کا استعمال بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، نیچرل چیزوں کی طرف جائے. چینی آپ کے لیے انتہائی خطرناک ہے. ٹھیک ہے، چینی آپ کو ڈپریشن کا مریض بھی بنا سکتی ہے، آپ کے برین کو ایڈکٹ کرتی ہے. اچھا، تو جی خاص عاقب. کر جو بچے ہیں جو اسکولوں میں ہوتے ہیں، اور اکثر وہاں جو جس طرح یہ نوڈلز وغیرہ یہ کھاتے رہتے ہیں، تو اس حوالے سے بھی جو میں نے کچھ پڑھا ہے اور جانا ہے کہ یہ بھی تو بہت زیادہ خطرناک چیز ہے جی اور بچوں کے لیے بہت مضر ہے، لیکن اس پہ بھی نہیں بات کی جاتی اتنی. جی جی نوڈلز اور یہ چیزیں جو ہے ریفائنریز میں آتی ہیں، جیسا کہ میں نے پہلے ہی بتایا ہے. ریفائنریز، یہ وائٹ نوڈلز میں کوئی برانڈ نہیں ہے، یہ صرف میدا ہے. میدا آپ کے لیے انتہائی خطرناک ہے. اسٹمک کے پرابلمز، بواسیر، مختلف ٹائپس آف کینسر، ڈپریشن، اوبیسٹی، ٹھیک ہے، اس کو یہ ڈیولپ کرتا ہے. ہمیں چاہیے، ہمارے جو اسکول کے جو وہ ہیں پرنسپل وغیرہ جتنے بھی، جی جی. ان کو چاہیے کہ کینٹین میں نیچرل فروٹس وغیرہ ہونے چاہیے. ٹھیک ہے، ہول فوڈ ہونے چاہیے. ہول فوڈ جیسا کہ جو ثابت فارم میں ہو، جس میں کوئی ایڈڈ شوگر نہ ہو، ایڈڈ سالٹ نہ ہو. ہم اگر ڈرائی فروٹس بھی کھاتے ہیں تو وہ بھی ہم صحیح وہ نمکین والے کھاتے ہیں، وہ بھی ہمیں نہیں چاہیے جس میں ایڈڈ سالٹ ہو یا ایڈڈ شوگر ہو. اور بچوں، خاص کر بچوں کی طرف، مطلب بچوں اور بڑوں دونوں کے لیے ڈائٹ کے حوالے سے جو ہے تو ہمیں بہت زیادہ احتیاط کرنی چاہیے، کیونکہ بچوں کا ڈیولپمنٹل سٹیج ہوتا ہے، اس ٹائم بچوں کی برین ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. آج کل اگر آپ دیکھیں تو بچوں میں انتہائی ضد، غصہ، بدتمیزی اور مطلب اس طرح کی چیزیں، سارے ان کی ساری جو ہے ڈائٹ کی وجوہات ہیں. کولڈ ڈرنکس بھی بچے لے رہے ہیں. ٹھیک ہے، بچے مختلف مطلب فزیکل ایکٹیویٹی نہیں کر رہے، بس پب جی اور انڈورز گیم کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، جو ان کے برین کو انتہائی تیزی سے افیکٹ کر رہا ہے. تو ہمیں بچوں کو آؤٹ ڈور گیمز کی طرف لے جانا چاہیے. اچھا، ماں باپ شکایت کرتے ہیں کہ ہمارے بچے گھر کا کھانا نہیں کھاتے، ان کو تو بس فاسٹ فوڈ ہی پسند ہے. آپ نے شروع سے مطلب میں نے اکثر دیکھا ہے کہ بچوں کو لوگ جو ہے تو 6-7 مہینے کے بچے کو چاکلیٹ دے رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، چپس دے رہے ہوتے ہیں. تو جب آپ اسی اسٹیج سے اس کی جو ہے اس کے جب برڈز اس کی ڈیولپمنٹ سٹارٹ ہونی شروع ہو جاتی ہے، اور آپ اسی ٹائم اس کو یہ چیزیں دیتے ہو جو ایڈکٹیو ہوتی ہیں، تو پھر بچے نے تو اور کچھ نہیں کھانا، بچے نے پھر وہی چیزیں کھانی ہے. تو یہ آپ کی ذمہ داری ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم شروع سے ہی اپنے بچوں کو نیچرل فوڈ، بچے کو کھیلا کھلائے، بچے کو یخنی دے، بچے کو چکن دے تھوڑا تھوڑا، بچے کو گوشت دے. ٹھیک ہے، جتنی بھی نیچرل خوراک ہے بچے کو شروع سے وہی سٹارٹ کرائیں، تو آپ کا بچہ گھر کا ہی کھانا کھائے گا اور باہر کے لیے ضد نہیں کرے گا. جی عاقب. اچھا، فوڈ اتھارٹی بھی جو ہے اس کا بھی رول بنتا ہے کہ وہ ان چیزوں کو مانیٹر کرے، اور جو اس طریقے کی چیزیں جو سر عام بک رہی ہیں اور جو انسانی صحت پہ برے اثرات مرتب کرتی ہیں، ان کے حوالے سے وہ بھی ایکشن نہیں لیتی. تو اس پہ آپ کیا کہیں گی؟ جی بالکل، یہ انہی کا رول ہے. ٹھیک ہے، کہ مطلب جتنے بھی مضر صحت پروڈکٹس ہیں بچوں کے لیے، بڑوں کے لیے، ٹھیک ہے، ان پہ پابندی لگائیں. لیکن یہ ایک بہت بڑا مافیا ہے، یہ پھر ایک الگ ڈیبیٹ ہے، یہ لوگ یہ بند نہیں کر سکتے. تو ہمیں پھر خود ہی اپنی کیئر کرنی ہوگی، ہمیں خود ہی جو ہے اپنی احتیاط کرنی ہوگی، کیونکہ ان لوگوں نے تو پیسہ کمانا ہے. ٹھیک ہے، ان کا ہماری مطلب ہم نے اپنی صحت کا خیال خود ہی رکھنا ہے. ہمیں نیوٹریشن جو ہے تو میں کوشش کرتی ہوں کہ میں ویڈیوز بناؤں، میں عام لوگوں تک جو ہے تو نیوٹریشن اویئرنیس ریلیٹڈ جو ہے تو نالج پہنچاؤں، تاکہ لوگوں میں اویئرنیس پیدا ہو. اور آپ نے اپنی احتیاط خود کرنی ہے. مطلب اب ہم کہ کسی پہ یہ نہیں ڈال سکتے کہ یہ لوگ بند کریں گے تو تبھی ہم نہیں لیں گے. ہمیں خود اویئرنیس پیدا کرنی ہے اور ہمیں خود ہی اپنا خیال رکھنا ہے. جی عاقب. ٹھیک ہے، تو
चंद सब्जियों के नाम बता दें जो इन दिनों में लोग इस्तेमाल करें और जिसकी वजह से उनकी इम्यूनिटी जो है वो बढ़ सकती हो। जी। आकिब इस तरह है ना कि अल्लाह ताला ने ऐसा निज़ाम बनाया हुआ है कि जिस मौसम में भी जो भी सब्ज़ी आए वो उसी मौसम में आपके लिए फ़ायदेमंद होती है, चाहे वो फ्रूट्स हों, चाहे वो सब्जियाँ हों, जिस मौसम के फ्रूट्स और सब्जियाँ हों, तो वो हमें उसी मौसम में लेने चाहिए, ठीक है? हमें तकरीबन दिन में 2-3 मैं हेल्दी पर्सन की बात करूँ, मतलब डाइट प्लान तो जो है डाइट रिकमेंडेशन मुख्तलिफ कंडीशंस में मुख्तलिफ होती है, लेकिन अगर मैं एक हेल्दी पर्सन की बात करूँ इम्यूनिटी के हवाले से, तो आपने क्या करना है कि आपने डेली बेसिस पे आप जो है एक सर्विंग, हमारे पास एक मीडियम फ्रूट होता है, आप तकरीबन 2 से 3 फ्रूट डेली बेसिस पे ले सकते हैं, कोई भी फ्रूट हो, ठीक है? मुख्तलिफ एक चीज़ के साथ आपने स्टिक नहीं होना, आपने मुख्तलिफ फ्रूट्स को अपनी डाइट में शामिल करना है, कभी एक किस्म का खा लिया, कभी दूसरे किस्म का खा लिया। इस तरह सब्जियां आपने तकरीबन 4-5 किस्म की 4-5 सर्विंग, ठीक है, आपने जो है अपनी डेली बेसिस पे खुराक में शामिल करनी, कुछ सलाद में खा लें, कुछ पका के खा लें, ठीक है? इस तरह हफ्ते में 2-3 बार जो है 2 बार भी आप ले सकते हैं, चिकन का इस्तेमाल करें या फिर गोश्त का इस्तेमाल करें या फिश का इस्तेमाल करें। अच्छा, मुर्गियाँ जो है, तो अगर मतलब कुछ लोग ऐसे हैं जो इस्तिताअत नहीं रखते, तो मुर्गी गरीबों के लिए, मतलब वो मुर्गी अपने घर में पाल सकते हैं और उससे बिल्कुल खालिस मतलब अंडे हासिल करके अपने बच्चों को खिला सकते हैं, जिससे उनकी न्यूट्रिशनल नीड्स भी पूरी होगी, उनकी इम्यूनिटी भी स्ट्रांग हो सकती है। इस तरह हर्बल टी का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है? अपनी तरकारियों में जो है तो अदरक, कलौंजी हो गई, दालचीनी हो गया, इस तरह टर्मेरिक और गार्लिक, इन चीज़ों का इस्तेमाल करें, इससे भी आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होती है। ये एंटीवायरल भी होता है, एंटी एवरी इन्फेक्शन ये होता है। इसके अलावा फिजिकल एक्टिविटी भी ज़रूरी है अपनी डेली बेसिस पे, तकरीबन हफ्ते में 3-4 दफ़ा आप फिजिकल एक्टिविटी ज़रूर करें। जी आकिब। सना कुछ और लोग देखने में जी कुछ लोग देखने में बहुत यानी कि वो खशाश बिशाश भी नजर आ रहे होते हैं और क्या हम ये समझ सकते हैं कि अगर देखने में वो अच्छे हैं तो उनका इम्यून सिस्टम बेहतर है। अ, उम, आकिब इस तरह तो पता नहीं चलता, मतलब कि देखने से किसी का इम्यून सिस्टम जो है तो उसका पता चले कि ये स्ट्रांग है। इम्यून सिस्टम का पता इम्यून सिस्टम के लिए कुछ सेहत के इंडिकेशंस हवाले हैं। से बात अगर होती है ना कि वो सेहत में अच्छे दिख रहे होते हैं, जी, बाज़ाहिर वो अच्छे अगर दिख रहे होते हैं सेहत में। जी, अगर आपको नज़ला ज़ुकाम या खांसी, मतलब कोरोना की जी, बात नहीं कर रही, आम ज़िंदगी में भी अगर आपको ये चीज़ें बार-बार होती हैं, ठीक है? अगर आप सीढ़ियाँ चढ़ते हैं और आपकी साँस फूलना शुरू हो जाती है और फिर वो बहुत देर तक आपकी साँस फूलती है, तो इसका मतलब ये है कि आपकी इम्यूनिटी वीक है, ठीक है? ये 2 इंडिकेशंस हैं वीक इम्यूनिटी के, सही है? अगर आप मोटे हैं, आप ओवरवेट हैं, तो इसका मतलब है कि आपकी इम्यूनिटी वीक है, क्योंकि आप अगर ओवरवेट होंगे तो इसने आपकी इम्यूनिटी को ज़ाहिर है कि इफ़ेक्ट करना है, ठीक है? इसने आपके आपके जो आपका जो वेट है ये आपके मेंटल हेल्थ को डायरेक्टली इफ़ेक्ट करता है। अगर आप फिज़िकली अच्छे हैं तो आपकी मतलब ज़्यादा चांसेस हैं कि आप मेंटली हेल्दी होंगे, ठीक है? लेकिन मतलब वो उस बंदे से खुद भी मतलब पूछ के पता जाना है कि मतलब उसकी कंडीशन किस तरह है। मतलब ऐसे देख के हम किसी को जज नहीं कर सकते जब तक वो खुद ना बताए कि उसके जो है तो मतलब उसको क्या कॉम्प्लिकेशंस है और क्या जो है तो उसको परेशानियां हैं। लेकिन मैंने आपको 2 इंडिकेशंस बताई कि पुअर इम्यूनिटी के 2 इंडिकेशंस हैं कि आप जो है तो एक तो आप बहुत एग्जॉस्टेड फील करेंगे, थकावट फील करेंगे, ठीक है? और एक आपको नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, ये चीज़ें आपको बार-बार हुआ करेंगी। जी आकिब। बहुत शुक्रिया सना प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। इंशाल्लाह आपको मुख्तलिफ मौजू पे आप जाहिर सी बात है न्यूट्रिशन के हवाले से भी वर्क कर रही हैं, बाकी भी जो मतलब आपके मुतलका कोई हुआ करेगी बात तो आपको ज़हमत दे दिया करेंगे। तो बहुत शुक्रिया एक दफ़ा फिर प्रोग्राम में शिरकत के लिए। आखिर में मैं नाजरीन से यही रिक्वेस्ट करूँगा कि वो बद एहतियाती ना बरतें, मेल मिलाप से दूर रहें और जहाँ तक हो सकता है फासले को मेंटेन रखें, ताकि आप इस कोरोना जैसी वबा जिसका अभी तक कोई हल तो नहीं है और इसका हल सिर्फ एक ही है, वो एहतियात है और इसलिए एहतियात बरतें। बहुत शुक्रिया सना।